एपिसोड 1। सर्दियों का आगाज था। धूप निकली हुई थी मगर जर्द और बेजान थी। हल्की हवा भी चल रही थी। यह दोपहर का वक्त था। मैंने सुबह रात की बासी रोटी और लस्सी का नाश्ता किया था। दोपहर को भी कुछ नहीं खा सका था। सर्दियों में तो भूख वैसे भी ज्यादा लगती है। मैं कीकर के दरख्त से टेक लगाकर खेत की मुंडेर पर बैठा था और मेरे सामने एक तेज रफ्तार शाम के साए तेजी से लंबे होते जा रहे थे। अचानक एक दबी दबी सी आवाज कानों में पड़ी, जैसे कोई गुस्से से गरजा हो। फिर किसी के चिल्लाने की धीमी सी आवाज समाज से टकराई। मैंने मुड़कर देखा। अकब में दूर तक कमाद के खेत थे। ये काफी ऊंचे खेत थे, तकरीबन 7-8 फुट बुलंद। उनके अंदर छोटी बड़ी पगडंडियां थी। आवाज उन खेतों में से कहीं उभरी थी। चिल्लाने की आवाज मर्दाना थी। ये आवाज दूसरी बार उभरी तो मैं अपनी फटी पुरानी चप्पल को घसीटकर उठ खड़ा हुआ। यूं लगता था कि खेतों के अंदर कोई शख्स मुसीबत में है। एक तंग पगडंडी पर कभी चलता और कभी भागता मैं मौके की तरफ बढ़ा। इस दौरान में दबी दबी आवाजें एक दो बार मजीद सुनाई दी। इर्द गिर्द दूर तक कोई मुतनफिस दिखाई नहीं दे रहा था। एक जगह मुझे फसल के अंदर थोड़ी सी हलचल नजर आई। यहाँ पास ही कच्चे रास्ते पर एक छोटा तांगा और 2 घोड़े भी खड़े थे। मुझे फसल के अंदर किसी शख्स की झलक नजर आई। वो किसी दूसरे शख्स पर झुका हुआ था। मैंने चंद लम्हे के लिए सोचा, फिर तेजी से खेत में दाखिल हो गया। कौन है भाई? मैंने मखसूस देहाती अंदाज में पुकार कर कहा। अंदर मौजूद अफराद ने मेरी तरफ बिल्कुल तवज्जो नहीं दी। ये 2 बंदे थे और तीसरे को जमीन पर गिराकर बुरी तरह मार रहे थे। ये तीनों मेरे लिए अजनबी थे, ताहम ये इसी इलाके के लगते थे। मारने वाले जवां साल और हट्टे कट्टे थे। जमीन पर गिरा हुआ शख्स भी सेहतमंद था। वो दरमियानी उम्र का था। उसका तहबंद खुल गया था और वो तकरीबन उरिया हो रहा था। कढ़ाईदार रेशमी कमीज भी फट गई थी और मिट्टी में लिथड़ी हुई थी। उस शख्स की नाक से खून जारी था और ये खून उसकी घनी मूंछों को भिगो रहा था। हमलावरों में से दराज कद शख्स ने जख्मी को गर्दन से दबोचा और उसका सर जमीन की तरफ झुकाते हुए बोला, नाक से लकीरें निकाल और माफी मांग। मैं कहता हूँ निकाल लकीरें। उसने पूरा जोर लगाकर जख्मी का सर जमीन से करीब तर कर दिया। जख्मी मजाहमत कर रहा था और अपनी गर्दन हमलावर की गिरफ्त से छुड़ाने की कोशिश में था। दूसरे हमलावर ने अपनी देसी जूती की भरपूर ठोकर जख्मी के चेहरे पर रसीद की और गलीज गालियां बकने लगा। क्या हुआ भराजी? मैंने मदाखलत करते हुए कहा। गजबनाक हमलावरों ने एक साथ मुड़कर मेरी तरफ देखा, फिर मुझे खातिर में लाए बगैर दोबारा जख्मी की खातिर तवाज़ो में मसरूफ हो गए। दराज कद धाड़ा, लकीरें निकाल, नहीं तो तेरी माँ बहन से लकीरें निकलवा दूंगा। जख्मी फिर फरियादी अंदाज में चिल्लाया और एक इल्तिजा भरी नजर मुझ पर डाली। जूती की ठोकर से उसका चेहरा मजीद लहूलहान हो गया था। मैंने उनके दरमियान में आते हुए कहा, भराजी बहुत हो गई इसके साथ, अब जाने दो, माफ कर दो। दराज कद शख्स ने एक नजर मेरी खस्ता हाली पर डाली और धक्का देते हुए बोला, जा अपना काम कर तू। पर भराजी इसने किया क्या है? बदमाशी करता है इसकी तो। वो फिर गालियां बकने लगा और जख्मी को पटाख पटाख थप्पड़ रसीद करने लगा। चलो जाने दो जी। मैं बाकायदा दराज शख्स और जख्मी के दरमियान आ गया। दराज कद धाड़ा, ओए तुझे कहा है ना, तेरी जरूरत नहीं है, तू ज्यादा मामा बनने की कोशिश ना कर। इस मर्तबा उसने मुझे गर्दन से पकड़कर बुरी तरह झंझोड़ दिया था। मुझे उसके मुंह से देसी शराब की बू आई। उसके साथ ही यह ख्याल भी पैदा हुआ कि अगर मैंने इन लोगों को उनके हाल पर छोड़ दिया तो हो सकता है ये दोनों जख्मी की जान ही ले लें। मैंने कहा, देखो ये हमारे पिंड के खेत हैं, तुम लोग यहाँ। अभी मेरा फिक्रा मुकम्मल नहीं हुआ था कि दरमियाने कद के हमलावर ने मेरी गर्दन पर जोरदार घूंसा रसीद किया। मैं लड़खड़ाकर 1-2 कदम पीछे हो गया। उसके साथ ही मेरा मीटर भी घूम गया। बाजुओं की मछलियां फड़की और खून में वही जोश पैदा हुआ जो लड़कपन से मेरा साथ ही रहा था। मैंने पंजों के बल उछलकर एक धुआंधार टक्कर दराज कद के चेहरे पर रसीद की। वो टकराता हुआ दूर जा गिरा। दूसरा शख्स मेरी तरफ लपका। शायद वो मुझे अपने जनझप्पे में लेना चाहता था। मैंने 2 कदम पीछे हटकर उसकी तोंद में ठोकर रसीद की। वो तकलीफ से दोहरा हुआ तो मैंने जोरदार 2 हथड़ मारकर उसे औंधा लिटा दिया। इसी दौरान में गरारीदार चाकू खुलने की खौफनाक आवाज कानों में पड़ी। दराज कद हमलावर ने अपने तहबंद की डब में से चाकू निकाल लिया था। उसका चेहरा शराब और गुस्से की हिद्दत से तमतमा रहा था। मेरी टक्कर ने उसके दोनों होंठ फाड़ दिए थे। दराज कद फौरी तौर पर मुझ पर हमलावर नहीं हुआ। शायद उसका ख्याल था कि मैं चाकू देखकर ही भाग जाऊंगा, लेकिन जब मैं तना खड़ा रहा और ना सिर्फ खड़ा रहा बल्कि जमीन पर पड़ी हुई एक लाठी भी उठा ली तो दराज कद का तर्ज सवा हो गया। उसने मुझे गाली दी और सचमुच चाकू इस्तेमाल करने के लिए तैयार हो गया। तहम इसी दौरान में 3-4 अफराद भागते हुए मौके पर पहुंच गए। ये हमारे ही पिंड के लोग थे। उन्होंने मखसूस देहाती अंदाज में ओए ओए की आवाजें निकाली। उनमें से 1-2 के हाथ में लाठियां भी थीं। उन्हें देखकर चाकू बरदार ठिठक गया। ये लोग दिलेर होकर मेरे और चाकू बरदार के दरमियान में आ गए। चाकू बरदार मुसलसल गालियां दे रहा था। उसका साथी भी उछल उछल कर जोश दिखा रहा था, मगर अब उनमें से कोई भी हमला करने की पोजीशन में नहीं था। कुछ ही देर बाद वो दोनों अफराद गालियां बकते और धमकियां देते हुए कच्चे रास्ते की तरफ गए और अपने घोड़ों पर सवार हो गए।
میں نے 2 افراد کے ساتھ مل کر زخمی کو زمین سے اٹھایا اور اس کا تہبند کس کے باندھا، کپڑے جھاڑے۔ اس کے ایک پاؤں پر سخت چوٹ آئی تھی اور وہ وزن نہیں سہار رہا تھا، ایک آنکھ بھی نیلی ہو رہی تھی۔ ہم اسے سہارا دے کر کھیتوں سے باہر لائے۔ کھیت مزدور اللہ رکھے نے اپنی لوئی صاف جگہ بچھا دی اور زخمی ٹہلی کے درخت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ اس نے اپنی زخمی ٹانگ لمبی کر رکھی تھی۔ معاشقی نور محمد کا پتر شریف بھاگ کر گیا اور امین جٹ کے ڈیرے سے تھوڑی سی سوا یعنی راکھ لے آیا۔ میں نے یہ سوا استعمال کر کے زخمی کے 2-3 زخموں کا خون بند کیا اور 2 جگہ پٹی بھی باندھی۔ شریف سوا کے ساتھ ساتھ نیم گرم دودھ میں تھوڑا سا دیسی گھی بھی ملا لایا تھا۔ زخمی نے دودھ کا یہ 1 فٹ لمبا گلاس ایک ہی سانس میں ڈکاڑ لیا اور قدرے اطمینان محسوس کیا۔ ہمارے پنڈ کے ماسٹر عطا صاحب بھی 2-4 تماشائیوں میں موجود تھے۔ وہ مجھے ایک طرف لے گئے اور بولے، خاورے، پرائے پھڈوں میں ٹانگ اڑانے کی عادت تجھے ایک دن لے بیٹھے گی۔ سانڈوں کی لڑائی میں تیرے میرے جیسے ڈڈو بے موتے ہی مارے جاتے ہیں۔ پتہ نہیں یہ کون لوگ تھے اور اب کیا کریں گے۔ پر ماسٹر صاحب، آپ ہی تو کتابوں میں پڑھاتے ہیں کہ مصیبت میں کسی کی مدد کرنا سب سے بڑی عبادت ہے، اور جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے سمجھو لاکھوں کروڑوں انسانوں کی جانیں بچائیں۔ اوے نامعقولہ، غیروں کی جان بچانے سے اپنوں کی جان بچانا زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ پہلے اپنی بیمار ماں کی جان بچا لے اور اپنی بہن کی جان بچا لے جس کے پنڈے پر کپڑا ہے اور نہ پیٹ میں دانا ہے، اور اپنی طرف بھی دیکھ لے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، ماسٹر صاحب، جس طرح امیری کی شان ہوتی ہے اسی طرح غریبی کی بھی ایک شان ہوتی ہے، اور پھر وہ غریبی جو ایمانداری کی وجہ سے ہو اس کی تو بات ہی کچھ اور ہے۔ بس تو ٹھیک ہے، اس غریبی کو بغل میں لے کر ناشتا رہے، کسی دن کسی چودھری وڈیرے کی داڑھ کے نیچے آ گیا نا تو عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ ماسٹر عطا نے جل بھن کر کہا اور اپنی کھٹارا سائیکل پر سوار ہو کر نکل گئے۔ وہ اس مار پیٹ والے معاملے میں ملوث ہونے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے تھے۔ زخمی نے اپنا نام رونق علی بتایا۔ وہ 14-15 میل دور راجوال گاؤں کا رہنے والا تھا۔ اس نے ہمیں یہ بتا کر حیران کیا کہ وہ راجوال گاؤں کے جاگیردار ارباب کا رشتہ دار ہے۔ اس کے قواعد سن کر مجھ سمیت سارے روب میں آ گئے۔ راجوال گاؤں علاقے میں مشہور تھا۔ یہاں کے چودھری صاحب کو جاگیردار جی کہا جاتا تھا اور ان کی زمین کو پتہ نہیں کیوں جاگیر کا نام دیا جاتا تھا۔ یہ نہری زمین تھی اور اس میں 2-3 گاؤں آتے تھے۔ جس کسی نے راجوال جانا ہوتا تھا کہتا تھا کہ میں جاگیر کو جا رہا ہوں۔ بس یہ نام نسل در نسل زبان پر چڑھا ہوا تھا۔ حالانکہ سنا یہی کہتا کہ جاگیردار ارباب عام سا چودھری ہے۔ ارد گرد کے علاقے میں اس کے ہم پلہ چودھری اور زمیندار موجود تھے، مگر انہیں جاگیردار کوئی نہیں کہتا تھا۔ رونق علی اپنی بول چال اور لباس وغیرہ سے بھی خوشحال شخص نظر آتا تھا۔ میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ یہ دونوں بندے جو اس سے لڑے ہیں ایک قریبی موضع شادپور کے رہائشی ہیں اور ان سے کوئی پرانا جھگڑا چل رہا ہے۔ رونق علی نے بتایا، میں ایک واقف کار سے یہ دیسی تانگا خرید کر لایا ہوں۔ یہاں سے گزرا تھا کہ ان دونوں کتوں سے ملاقات ہو گئی۔ یہ گھوڑوں پر سوار میرے سامنے سے گزرے۔ میں نے کچھ نہیں کہا، پر یہ گھوم کر واپس آ گئے۔ کہنے لگے، تم نے ہمیں گھور کر کیوں دیکھا؟ بس اسی گل پر لڑائی شرائی شروع ہو گئی۔ رونق علی مجھ سے بہت خوش نظر آ رہا تھا۔ میں 25-26 سال کا تھا، وہ مجھ سے عمر میں 3-4 سال ہی بڑا ہوگا۔ وہ اپنے موٹے ہاتھ سے بار بار میری پیٹھ تھپک رہا تھا۔ پوچھنے لگا، نام شام کیا ہے تمہارا؟ شاخاور، ساتھ والے گاؤں مرادپور کا رہنے والا ہوں۔ تو نے جیداری دکھائی ہے بھائی، تو نہ ہوتا تو ان کتوں نے مجھے ٹھیک ٹھاک پھٹل کر دینا تھا۔ تجھے انعام شنام ملنا چاہیے۔ وہ انعام کے ساتھ شنام لگا رہا تھا۔ اس سے پہلے اس نے لڑائی کے ساتھ شڑائی کہا تھا۔ شاید لفظ کو اس طرح دہرانا اس کی عادت تھی۔ میں نے چند لمحے سوچنے کے بعد کہا، چودھری جی، آپ کی مدد کرنا میرا فرض تھا، مجھے انعام کی تمنا نہیں، لیکن اگر آپ… میں کہتے کہتے خاموش ہو گیا۔ ہاں ہاں بولو۔ رونق علی نے میری حوصلہ افزائی کی۔ اگر آپ مجھے کوئی چھوٹی موٹی نوکری دے سکے تو بڑی مہربانی ہوگی۔ اس نے مجھے سرتاپا دیکھا، نظروں ہی نظروں میں جیسے میرے ورزشی جسم کو ٹٹولا، رگ پٹھوں کا جائزہ لیا، پھر ایک گہری سانس لے کر بولا، کیا کر سکتے ہو تم؟ جو آپ کہیں جی، تھوڑا پڑھا لکھا بھی ہوں، مگر محنت مزدوری بھی کر لوں گا، بلکہ ہر طرح کی مزدوری کر لوں گا۔ کتنا پڑھے ہو؟ میں نے جی ایف اے کیا ہے۔ میں نے جان بوجھ کر اپنی تعلیم کم بتائی، کیونکہ اگر میں بتاتا کہ میں گریجویٹ ہوں تو وہ مجھے محنت مزدوری والے خانے سے نکال دیتے اور مجھے فی الوقت نوکری کی شدید ضرورت تھی، چاہے کیسی بھی ہو۔ وہ کچھ دیر سوچتا رہا، پھر بولا، اس کے لیے تو تمہیں راجوال آنا پڑے گا، وہیں پر کچھ کیا جا سکتا ہے۔ پھر ذرا توقف سے بولا، بلکہ ایسا کرو، میرے ساتھ ہی چلو تم، اب مجھ سے تانگا چلانا مشکل ہو جائے گا۔ تم مجھے راجوال چھوڑاؤ، وہاں والی صاحب سے تمہاری بات چیت بھی کرا دیتے ہیں۔ یہ مجھے بعد میں معلوم ہوا کہ راجوال میں جاگیردار ارباب کو والی صاحب بھی کہا جاتا تھا۔ کچھ ہی دیر میں سب کچھ طے ہو گیا۔ میں رونق علی کو سہارا دے کر دیسی تانگے تک لایا اور اسے سوار کرا دیا۔ اس کے بعد میں خود بھی بیٹھ گیا۔ تانگے کا گھوڑا ہانکنا کوئی مشکل کام نہیں تھا، کم از کم میرے لیے تو مشکل نہیں تھا۔ اب تک کی زندگی ایسے ہی کاموں میں گزری تھی۔ دیسی تانگے میں بیٹھنے کی جگہ بہت مختصر ہوتی ہے، مگر یہ عام تانگوں سے بہت سبکرا ہوتا ہے۔ اس میں اسپرنگ وغیرہ لگے ہوتے ہیں،
घोड़ा भी आम टांगों के मुकाबले में ज्यादा ताकतवर और तेज होता है। रास्ते में मेरे और रौनक अली के दरमियान गुफ्तगू जारी रही। मैंने अंदाजा लगाया कि रौनक अली खुश मिजाज और खुश खुराक शख्स है। तबीयत में थोड़ी सी रंगीनी और शेखी खोरी है। हम दुश्वार गुजार रास्ते पर सफर करते हुए करीबन 2.5 घंटे में राजवाल के नवा में पहुंच सके। यह जिला सियालकोट का बिल्कुल अंदरूनी इलाका था। रास्ते कच्चे थे। अभी यहाँ के बहुत से देहात में बिजली नहीं पहुंची थी। राजवाल भी बिजली से महरूम था। हम तकरीबन 8 बजे गांव पहुंचे। गांव काफी बड़ा था और जागीरदार की 2 मंजिला हवेली दूर से ही नजर आ जाती थी। ताहम बाकी गांव की तरह ये हवेली भी नीम तारीख थी। निचली मंजिल पर ही 2-4 जगह लालटेनों की रोशनी दिखाई देती थी। रखवाली के कुत्ते शोर मचा रहे थे और हवेली के फाटक पर 2-3 खुशरंग तांगे खड़े थे। तांगों के घोड़े सर्दी में सुकड़े सिमटे नजर आते थे। हम फाटक से गुजरकर हवेली के वसी अहाते में पहुंच गए। रौनक अली की आंख बिल्कुल सूज गई थी। उसने अपनी फटी हुई कमीज को गर्म चादर से ढांप रखा था। रौनक अली को जख्मी देखकर एकदम कई अफराद हमारे गिर्द जमा हो गए। ये ज्यादातर हवेली के मुलाजिम पेशाई थे। 2 मुसल्ला पहरेदारों ने रौनक अली को सहारा देकर तांगे से उतारा और अंदर ले गए। कुछ ही देर बाद मुझे भी अंदर बुला लिया गया। देहात में सर्दियों की रात 7-8 बजे शुरू हो जाती है। हवेली भी सोई सोई मालूम हो रही थी, लेकिन हमारे पहुंचते ही हलचल के आसार नजर आने लगे। रौनक अली को किसी अंदरूनी कमरे में ले जाया जा चुका था। एक पहरेदार की जुबानी मालूम हुआ कि वाली साहब यानी जागीरदार साहब भी जाग गए हैं और रौनक की खैर खैरियत दरियाफ्त कर रहे हैं। मेरे गिर्द इकट्ठे हो जाने वाले अफराद ने मुझसे भी सवाल जवाब शुरू कर दिए। मैंने उन्हें मुख्तसरन सारी सूरत हाल से आगाह किया। कुछ देर बाद मैंने जागीरदार अरबाब साहब को भी देखा। ये पहला मौका था कि मैं उन्हें देख रहा था। इससे पहले सिर्फ एक मर्तबा दूर से उनकी एक मुख्तसर झलक देखी थी। ये 3-4 साल पहले की बात है। वो अपने मुहाफिजों के साथ एक जीप पर सवार सालाना मेले की गहमा गहमी देखते हुए गुजरे थे। आज मैं उन्हें करीब से देख रहा था। उनकी उम्र 60 साल के लगभग थी। चेहरे से थकन जाहिर होती थी। क्लीन शेव चेहरा और सर पे लगा खिजाब भी उनकी उम्र को घटाकर दिखाने में नाकाम था। वो सफेद तैबंद और बोस्की की कमीज पहने हुए थे। किसी जमाने में वो यकीनन खुश शक्ल रहे होंगे, लेकिन अब इस खुशशक्ली के मिटे मिटे आसार चेहरे पर 1-2 जगह ही दिखाई देते थे। उन्हें देखते ही कमरे में मौजूद सारे अफराद खड़े हो गए। मैंने भी तकलीद की। तुम्हारा नाम ही शाखावर है? वाली साहब ने जैसे रस्मन पूछा। मैंने इस बात में जवाब दिया। वो बोले, रौनक ने तुम्हारी जीदारी की तारीफ की है। तुम्हें कोई चोट तो नहीं आई? नहीं जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अगर उन दोनों बंदों के खिलाफ गवाही देनी पड़ी तो दे लोगे? आपका हुक्म होगा तो क्यों नहीं दूंगा जी, मैंने अतातमंदी से कहा। उन्होंने मुझे सरतापा देखा, फिर बोले, ठीक है, आराम करो, सुबह बात करेंगे। अगले रोज दोपहर के वक्त एक मुलाजिम मुझे मर्दाने से जनान खाने में ले गया। यहाँ एक सजे सजाए कमरे में रौनक अली एक रंगीन पलंग पर टांगे पसारे लेटा था। उसके सिरहाने की तरफ खाने पीने की कई अशिया रखी थी, जिनमें बर्फी, बादामों वाला गुड़, गाजर का मुरब्बा और फल फ्रूट शामिल थे। रौनक ने मुझे अपने सामने मूढ़े पर बिठाते हुए कहा, मैंने वाली साहब से गलशल की है, वो मान गए हैं। अब तुम हवेली के मुलाजिम हो, तनख्वाह भी मुनासिब ही होगी। फसल आएगी तो दाने शाने भी मिलेंगे। तुमने पिंड जाना हो तो हो आओ, अपने घर वालों को बताओ, और अगर अपना बिस्तरा शिस्तरा लाना है तो वो भी ले आओ। पर मुझे काम क्या करना होगा जी? ओए, काम शाम की तुझे क्या फिक्र है? ये फिक्र तो हमें करनी चाहिए। कोई अच्छा सा काम तुझे भी बता देंगे। फिर उसने जरा तौक़ुफ़ करके कहा, अगर फौरी तौर पर कोई काम करना है तो फिर ये अलमारी के ऊपर से शीशा पकड़ा देना मुझे। लकड़ी की मुनक्किश अलमारी के ऊपर एक गोल आईना रखा था। मैंने उठाकर वो रौनक अली को दे दिया। उसने अपना चेहरा देखकर ठंडी सांस ली और बोला, एक आंख तो बिल्कुल बंद हो गई है, 2-4 दिन तक तो बाहर भी नहीं निकल सकता। औरतें समझेंगी रौनक अली आंख मार रहा है। अपनी बात पर वो खुद ही हंस दिया। उसके मिजाज में काफी बेतकल्लुफी थी। मैं उसी रोज घर वापस आ गया। वालिदा मेरे लिए परेशान थी। कुछ यही हाल छोटी बहन आरफा का भी था। मुझसे बड़ा एक भाई और था। वो कुछ साल पहले दुबई गया था, बाद में बीवी को भी ले गया था। अब वो वहीं का होकर रह गया था। कभी कभार उसकी खैर खबर तो आ जाती थी, लेकिन वो खुद नहीं आता था और ना उसने आना था। अब मैं ही माँ और छोटी बहन का वाहिद कफील था। कुछ अर्सा पहले मैं रोजगार के लिए लाहौर भी गया था, मगर लाहौर मुझे रास आया और ना मैं लाहौर को। 1-2 जगह छोटी मोटी नौकरी भी मिली। आखिरी नौकरी एक आटे की मिल में वैन ड्राइवर की थी। उस मामूली सी 2500 रुपए वाली नौकरी में भी तनाजा खड़ा हो गया और 3-4 महीने पहले मैं बिल्कुल बददिल होकर अपने पिंड वापस आ गया। सच्ची बात तो यह कि शहर मुझे रास आया था और ना ही वहाँ मेरा दिल लगा था। एक अजीब सी घुटन और बेगानगी थी जिसने तमाम अरसा मुझे जकड़े रखा। पिंड की ठंडी साफ हवा और खेत खलियानों में वापस आकर मुझे ऐसा लगा था जैसे मछली पानी में वापस आ गई हो। बेरोजगारी तो यहाँ भी थी, मगर यहाँ वो धुआं, वो शोर, वो बेगानापन तो नहीं था जिसमें मेरी सांस बंद होने लगती थी। और हकीकत तो यह है कि मुझे अपनी बेरोजगारी की कुछ इतनी ज्यादा परवाह भी ना थी। 1 साल का अनाज मेरे घर में मौजूद था और गांव के जिस घर में 1 साल के दाने हो वो समझो बादशाह होता है।
رہی نوکری کی بات تو وہ مجھے کسی بھی جگہ کسی بھی وقت مل سکتی تھی، بس اچھی نوکری کے ساتھ میرا آمنا سامنا ہونے کی دیر تھی۔ میں جانتا تھا کہ میرے اندر بہت صلاحیت ہے اور یہ صلاحیت مجھے بہت اوپر تک لے جا سکتی ہے۔ دوسرے لفظوں میں مجھے اپنے بازوؤں پر پورا بھروسہ تھا۔ شاید فاقہ مستی یعنی فاقے کی مستی کا محاورہ میرے ہی جیسے لوگوں کے لیے بنا ہے۔ ماں میرے جانے پر افسردہ ہو گئی۔ مقامی رواج کے مطابق میں ماں کو بیبے ہی کہتا تھا اور اس لفظ میں اتنا مزہ آتا تھا کہ امی، اماں اور ماں جیسے پیارے لفظ بھی اس کے سامنے ہچ محسوس ہوتے تھے۔ میں نے کہا، بیبے جی پریشان ہونے کی کوئی گل نہیں، میں ہر 10ویں 15ویں روز چکر لگا لیا کروں گا، آخر لاہور سے بھی تو آ جاتا تھا، یہ تو کوئی پینڈا ہی نہیں۔ پر پتہ تو چلے بھائی جان، تمہیں وہاں کام کیا کرنا ہے؟ وہ کام کوئی خاص نہیں، میں نے مسکراتے ہوئے کہا، جاگیردار صاحب کی ایک بیٹی ہے، بڑی پیاری سی، عمر یہی کوئی 20-22 سال ہوگی، بس مجھے اس کے ساتھ رہنا ہے دن رات، اس کا پہرے دار بن کر۔ ہائے ربا، یہ کیا گل ہوئی، دن کو بھی اور رات کو بھی؟ عارفہ بولی، ہاں بھائی، رات کو اس کے کمرے میں اس کے پاس منجی ڈال کر سوؤں گا، رات کو تو پہرے داری کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے نا۔ میں نے بے پر کی اڑائی، نہیں نہیں، یہ کام ٹھیک نہیں۔ بیبے نے کہا، کوئی نیا سیاپا نہ پڑ جائے، جوان کڑی اور جوان منڈا اکٹھے ہوں تو کچھ نہ کچھ ضرور ہو جاتا ہے، اور یہ وڈیرے جاگیردار ایسے معاملوں میں بندے کی جان تک نکال لیتے ہیں۔ نہ جی نہ، تو پھر کیا کروں؟ اب بھی نوکری نہ کی تو 2-4 مہینے میں دانے ختم اور نوبت فاقوں تک آ جائے گی۔ میں نے چہرے پر گہرا غم طاری کر لیا۔ نہ خاورے، اس کا کوئی حل نکال، ان سے کہہ کہ کوئی اور کام دے دے تجھے، یہ پہرے داری والا کام تو ویسے بھی خطرے والا ہے۔ بیبے پریشان تھی۔ میں نے مزہ لیتے ہوئے کہا، تو ٹھیک ہے بیبے جی، ایسا کرتا ہوں، نوکری شروع ہوتے اس کڑی کو بہن کہہ دیتا ہوں، نہ رہے گا بانس نہ بجے گی بانسری، دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ ایک پلی پلائی خوبصورت اور امیر کبیر بہن بھی مل جائے گی۔ اس بار عارفہ کے پریشان ہونے کی باری تھی۔ اس نے میرے بال مٹھی میں جکڑے، خبردار بھائی، اگر میرے علاوہ کسی کو بہن بنایا تو میں اس کی چٹیاں کاٹ دوں گی، تم میرے اکیلے بھائی ہو اور میں تمہاری اکیلی بہن ہوں۔ خدا سے خیر مانگ، کملی ہو گئی ہے کیا؟ اللہ سونا سلامت رکھے تیرے دوجے بھرا کو، دور ہے تو کیا ہوا، ہے تو اپنا ہی خون۔ بیبے نے اسے ڈانٹا، کوئی نہیں ہے اپنا خون، ہوتا تو اس طرح دور رہتا کیا؟ عارفہ نے مجھ سے چمٹتے ہوئے کہا، پھر کسی ننھی بچی کی طرح اپنا سر میری گود میں ڈال دیا۔ اگلے روز میں والی جی کی حویلی میں واپس پہنچ گیا۔ 2-4 روز تو مجھے حویلی کو، راجوال کو اور راجوال کے رہن سہن کو قریب سے دیکھنے کا موقع ملا۔ یہاں وہ سب کچھ تھا جو پنجاب کے دور دراز دیہات کا خاصا ہوتا ہے، خاص طور سے ایسے دیہات میں جہاں کوئی زور آور وڈیرا یا چودھری رہائش پذیر ہوتا ہے۔ گھوڑوں کے استبل، اصیل نسل کے مویشی، شکاری کتے، شکاری باز، مسلح پہریداروں کے جتھے، سبھی کچھ یہاں موجود تھا۔ والی جی کی کوئی بیٹی نہیں تھی، صرف 3 بیٹے تھے۔ بڑا بیٹا کوئی 14-15 سال پہلے ایک جھگڑے میں قتل ہو گیا تھا۔ چھوٹا بیٹا قریبی قصبے میں چاول کی خرید و فروخت کا کام کرتا تھا۔ تیسرا بیٹا، جس کی عمر بمشکل 7-8 سال ہوگی، حویلی میں ہی رہتا تھا۔ یہ بیٹا والی صاحب کی دوسری بیوی سے تھا۔ والی صاحب کی 50-55 سالہ پہلی بیوی تنہائی پسند عورت تھی اور جاگیر ہی کے ایک دوسرے گاؤں میں رہتی تھی۔ اسے بڑی بیگم جی کہا جاتا تھا۔ اس کی دیکھ بھال اس کا چھوٹا بیٹا ہی کرتا تھا۔ یہ چھوٹا بیٹا بھی خوشحال تھا۔ چاول کے کاروبار میں اس نے کافی روپیہ کمایا تھا۔ مجھے یہ دیکھ کر حیرانی ہوئی کہ اتنے بڑے گاؤں میں ایک بھی اسکول نہیں، اور صرف اس گاؤں ہی کی بات نہیں تھی، ارد گرد کے پورے علاقے میں نہ کوئی سڑک تھی، نہ شفا خانہ اور نہ اسکول۔ والی جی کی جاگیر میں بھی صرف ایک پرائمری اسکول تھا، اور یہ اسکول بھی راجوال کے بجائے ایک دوسرے گاؤں نکووال میں تھا۔ لوگ ٹھیک ہی کہتے ہیں کہ وڈیرے اور چودھری اچھے ہوں یا برے، ان کے دل میں یہ خواہش ضرور چھپی رہتی ہے کہ سڑک اور سڑک پر چلتی ہوئی نئی روشنی اور تعلیم ان کے علاقوں تک نہ پہنچے۔ حویلی کے احاطے سے باہر مرد ملازموں کے رہنے کے لیے ایک قطار میں کمرے بنائے گئے تھے۔ نیچی چھتوں والے ان کمروں کے فرش کچے تھے، دیواریں بھی گارے اور مٹی کی تھیں، انہیں بھوسا ملی چکنی مٹی سے پوتا جاتا تھا۔ ہر کمرے کا ایک ہی دروازہ تھا جو پختہ لکڑی سے بنا ہوا تھا، اور بس ایک ہی کھڑکی تھی۔ ہمارے علاقے کے 95% گھروں کے کمروں کا نقشہ بھی یہی تھا۔ منشی جی نے مجھے بھی کمرہ الاٹ کر دیا۔ چند دن تو میں بالکل فارغ رہا، پھر مجھے ایک ڈیوٹی سونپ دی گئی۔ یہ ڈیوٹی میرے شائن شان ہرگز نہ تھی، لیکن میں نے تہیہ کیا ہوا تھا کہ جیسا بھی کام مجھے یہاں ملے گا کروں گا، اور دل و جان سے کروں گا۔ منشی منظور مجھے مویشی خانے میں لے کر گیا۔ اس نے مجھے نیلی بار کی 6 عدد بھینسیں دکھائیں۔ مجھے بتایا گیا کہ صبح اور شام ان بھینسوں کا دودھ دھونا اور حویلی میں پہنچانا میری ذمہ داری ہے۔ یہ خاصی تگڑی بھینسیں تھی۔ ایک بھینس 2 وقت میں اوسطاً 15 کلو دودھ دیتی تھی۔ مددگار کے طور پر ایک مسلح لڑکا میرے ساتھ کر دیا گیا تھا۔ صبح اور شام کے وقت ہم دودھ دھوتے اور پیتل کی صاف ستھری بالٹیوں میں بھر کر زنان خانے کے دروازے تک پہنچا آتے۔ اس کام کے دوران میں 3-4 مرتبہ والی صاحب سے بھی آمنا سامنا ہوا۔ ان کی شخصیت میں روب تھا، لیکن وہ ہمیشہ تھکے اور بیمار نظر آئے۔ والی صاحب کے ساتھ 1-2 بار خوبرو عورت بھی نظر آئی۔
تھوڑی سی رعایت کے ساتھ اسے لڑکی بھی کہا جا سکتا تھا، بلکہ اسے لڑکی کہنا ہی زیادہ مناسب تھا۔ اس کی عمر 25 برس کے لگ بھگ تھی، تاہم وہ کم عمر دکھائی دیتی تھی۔ وہ ہمیشہ قیمتی لباس میں ہوتی تھی۔ کامدار اوڑھنی اس کے سر اور سینے کو ڈھانپے رکھتی تھی۔ شروع میں نے سمجھا کہ وہ والی صاحب کی بھتیجی یا بھانجی وغیرہ ہے، لیکن پھر ایک دن شکاری کتوں اور بازوں کے رکھوالے عسکری نے مجھے بتایا، اوے کھوتیا، کہیں والی صاحب کے سامنے کو الٹی سیدھی گل نہ کر دینا، یہ والی صاحب کی دوسری گھر والی ہے، انہی کو بیگم جی کہا جاتا ہے۔ میں سٹپٹا گیا، یہ ہے بیگم جی؟ کیوں؟ یہ کیوں نہیں ہو سکتی بیگم جی؟ میرا مطلب ہے عسکری چاچا، والی صاحب کے سامنے تو وہ بالکل چھوٹی سی، میرا مطلب ہے کہ کچھ زیادہ فرق نہیں ان کی عمروں میں۔ اوے باندر، تو نے یہاں نوکری کرنی ہے، سرپنچ بن کے عمروں کا حساب کتاب نکالنا ہے؟ اوے عقل کو ہاتھ مار، ورنہ مرغا بنا دیں گے اور تیرے اوپر بٹھا دیں گے پنڈ کے سب سے موٹے بندے کو۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ تو نے مجھے چاچا کس حساب میں کہا؟ کیا میں تجھے 70-75 سال کا نظر آتا ہوں؟ تیرے جیسے لڑکوں سے زیادہ سانست ہے میرے اندر، نہیں تو آزما کے دیکھ لے۔ میں نے فوراً کانوں کو ہاتھ لگائے، نہیں غلطی ہو گئی چاچا، میرا مطلب ہے بھاجی، کہاں آپ اور کہاں میں۔ اگر یہاں رہنا ہے نا بچہ جی، تو منہ سنبھال کر بات کرنی ہوگی، اور ہاں، نظر بھی نیچی رکھنی ہوگی۔ میں نے اطاعت مندی سے سر ہلایا اور ایک صافے سے عسکری کے کندھے پر لگی ہوئی گرد جھاڑی۔ اسی دوران میں زنان خانے کی طرف سے ایک موٹی بھدی عورت تیزی سے نمودار ہوئی۔ اس کا نام فیروزہ تھا۔ حویلی میں یہ ہیڈ ملازمہ کی حیثیت رکھتی تھی۔ اس کے ہاتھ میں کاغذ تھا۔ اس نے پریشان لہجے میں کہا، منشی صاحب کہاں ہیں؟ وہ تو نہیں آیا آج، کل والی صاحب سے چھٹی لے کر گیا تھا۔ عسکری نے کہا، ہائے اللہ، اب کیا ہوگا؟ شوکت بھی پتہ نہیں کہاں دفع ہو گیا، بیگم جی پریشان ہے۔ کیوں، کوئی تار آیا ہے کیا؟ عسکری نے پوچھا۔ آہو، ڈاک والا ڈیرے پردے دے کر چلا گیا تھا، وہاں سے ماشکی بشیر لایا ہے، اللہ خیر کرے۔ بیگم جی کی وڈی بہن کی طبیعت بھی خراب تھی، اب کیا کروں، کس سے پڑھواؤں؟ ایک ملازم نے کہا، پٹواری جی کا چھوٹا پتر نذیر شاید 2-4 لفظ پڑھ لے، پر اس نے بھی آج طریق پہ جانا تھا، پتہ نہیں گھر پہ ہوگا بھی یا نہیں۔ میں نے کنکھیوں سے دیکھا، زنان خانے کے بڑے دروازے کے پیچھے بیگم جی خود موجود تھیں۔ اپنی ریشمی اوڑھنی کی اوٹ میں وہ واقعی پریشان نظر آ رہی تھی۔ اسی دوران میں مجھے رونق علی کی شکل نظر آئی۔ وہ ریشمی لاچے کرتے میں تھا اور ذرا لنگڑاتا ہوا آ رہا تھا۔ اس نے دور سے ہی ہانک لگائی، او خاورے، تو بھی تو تھوڑا بہت پڑھ چھڑ لیتا ہے نا، پڑھ لیتا کہ ایسی اڑائی تھی؟ میں چند لمحے تذبذب میں رہا، پھر فیروزہ کے ہاتھ سے تار لے لیا۔